हमने इनको पगड़ी भी पहनाई ना इसीलिए कि ये बड़े भाई, अगर मैं इनकी जगह होता तो क्या वो काम मैं नहीं करता। इनको तालीम हासिल करवाने के चक्कर में मैंने अपनी तालीम छोड़ दी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब अनवार साहब। अंगूठा छाप रह गया, इनको पढ़ा कर इस काबिल कर दिया कि आज ये मुझे अदालत में खींच के लेकर आ गए। करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी का ये शख्स वारिस बनना चाहता है सिर्फ इस वजह से कि इसको पढ़ा दिया अंगूठा छाप में। जब उन सर्दियों में, जिन सर्दियों में आप कंबल के अंदर घुसे हुए होते हैं ना, तो हम पानी लगा रहे होते थे ज़मीनों को। इनको बिल्कुल शर्म हया आती ही नहीं है, छोटा भाई है, मैं शफकत का कोई हाथ रखूं, इन्होंने मजबूर कर दिया मुझे अदालत आने के। खुद से फैसला करो, ना शरीयत को देखा, ना इस्लाम को देखा, ना कानून को देखा, खुद से मुनसिफ बन के बैठ के कि मैं जाहिल रह गया तो मेरे हिस्से में ज़्यादा ज़मीन आनी चाहिए। अगर आप ऊंचा बोल के मुझसे मेरी जायदाद हिस्सा नहीं देंगे, ये तो कोई मसला बात हल नहीं है, बात वो करने वाली है। आप बात उस जायदाद में मेरा हिस्सा है कि आपका छोटा भाई हूँ, आपका चूल्हा चल रहा है नहीं चल रहा, आपने कभी देखा है? जिस ज़मीन की खातिर आज आप झगड़ा कर रहे हो, जिस ज़मीन की खातिर आज आप नाहक कब्जा कर रहे हो, जिस ज़मीन का टुकड़ा आपको नहीं मिलेगा बल्कि आप खुद इस ज़मीन के अंदर चले जाओगे। इस्लाम की अदालत, अदालती कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। अब बोल बाल होगा इंसाफ का। जनाब आला, आज का जो केस है वो अपनी नौयत का मुनफरिद केस तो नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आजकल नफ्सा नफसी का दौर है। जी बिल्कुल। भाई भाई का नहीं है। और कुछ इसी तरह है, ये हमारे कटहरे में जो आज मौजूद हैं कासिम साहब, ये कंप्लेनर की हैसियत से आज आए। ये अपने बड़े भाई के डसे में। अच्छा। अब डसे हुए किस तरह है कि इनके वालिद साहब जो कि इंतकाल फरमा चुके हैं, वो काफ़ी जायदाद छोड़ कर गए। अब इन्होंने बड़े भाई के एहतरामन उन पर छोड़ दिया कि भाई आप सब मामला देख लो। अब जायदाद जाहिर सी बात है, ये छोटे बेटे हैं, इनको भी सब मालूमात है अपने बाप की कि मेरे पास क्या क्या था मेरे बाप के पास। जी। अब इनके बड़े भाई ने किया ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा खुद समेट लिया और कम से कम इनके हिस्से में दिया। तो जाहिर सी बात है इनके साथ ज़्यादती हुई है, इनके बड़े भाई ने काफ़ी ज़्यादती की है। तो ये आज इसलिए यहाँ पर आए इस्लाम की अदालत में, कुरान और हदीस में इनका हल निकाला जाए, कुरान और हदीस से। जी ज़रूर। ठीक है जनाब, तो इनकी जो तकलीफ़ है उसको दूर किया जाए इंशाअल्लाह। जी दिशान साहब, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। इस वक्त बड़ा नफ्सा नफसी का दौर है। यानी मैं हैरान होता हूँ कि ये दुनिया आर्जी है, हम सबको मालूम है, लेकिन उसके बावजूद ज़मीनों पर कब्ज़े, घरों पर कब्ज़े, दुकानों पर कब्ज़े, ये एक आम रूटीन बन चुका है। ये सिर्फ इन दो भाइयों का मसला नहीं है, मैं समझता हूँ ये इस वक्त बहुत सारे लोगों का मसला है कि जो परेशान है इस वक्त, जो इस मामले के अंदर परेशान हो चुके हैं कि हमारी ज़मीन लेकिन हमारे पास नहीं है, बड़े भाई ने कब्ज़ा कर लिया, कहीं पर छोटा भाई काबिज़ होकर बैठा हुआ है। तो ये मौजूदा मुआशरे के अंदर बहुत सारे मसाइल चल रहे हैं। बहरहाल कासिम साहब, आप एक ऐसी जगह हैं, इस्लाम की अदालत, जहाँ फैसले कुरान और हदीस के मुताबिक होते हैं, तो इंशाल्लाह आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने चाहा तो आपके साथ बहुत अच्छा होने वाला है। लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि इस पूरे मामले की जो डिटेल है वो आप मेरे सामने पेश करें। जज साहब, जैसा कि वकील साहब ने आपको मेरे बारे में बताया जी, तो ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो मैंने बहुत परेशान होके अदालत का दरवाज़ा खटखटाना चाहा। तो मेरा मसला ये है कि जब हमारे वालिद साहब का दौर था तो हमें कोई परेशानी नहीं थी, माशी सूरत हाल हमारी बड़ी ज़बरदस्त थी, हमें कभी परेशानी हुई नहीं थी अल्हम्दुलिल्लाह। ना कभी सोचा था कि बाद में जाके ये जायदाद के मसाइल खड़े हो जाएंगे, हम इसमें कभी भी परेशान नहीं हुए। लेकिन अब मसला ये है कि वालिद साहब इस दुनिया से चले गए हैं। हमारे वालिद साहब बहुत नेक आदमी थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो वो चले गए हैं। उनके बाद जो हमारे मसाइल खड़े हुए हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो उसमें हमारे बड़े भाई हैं अनवार साहब, उन्होंने हमारे साथ ज़्यादतियाँ शुरू की हैं, जबकि हमने उनको, उनके वालिद साहब, जो हमारे वालिद साहब थे, उनके फौत होने के बाद पगड़ी उनके सर पे रखी थी। लेकिन करना भी ऐसे ही चाहिए, भाई बड़े भाई को मकाम देना चाहिए, आपने अच्छा किया। लेकिन उन्होंने कुछ अर्सा बाद अपने जो तासुरात दिखाए हैं वो बड़े तकलीफ़ दे हमारे लिए। तो इसमें मैं चाहूँगा कि आप मेरी बात गौर से सुनें। जी जी फरमाइए। तो असल बात ये है कि हमारी जायदाद है, जायदाद में जो है वो गांव में हमारे पास एक मुरब्बा ज़मीन है, उसके अलावा शहर में हमारे पास 4 प्लाट हैं और 5 दुकानें हैं। जब उनको हमने कहा भी इसको सही तकसीम करो तो उन्होंने इसमें, जो प्लाट आपके शहर में है वो कितने मरले पे है? वो 10 मरले के 4 प्लाट हैं। अच्छा। तो और इसी तरह 5 हमारी दुकान है मार्केट में। अच्छा। तो जब हमने उनको कहा कि आप ये तकसीम करें
इस पे जो है मेरे बच्चों का आप भी हक टोटल है। वारिस कितने हैं? 2 भाई हम हैं? 2 भाई हैं, बहनें कोई नहीं है? बहनें कोई नहीं है। हम 2 भाई हैं, बड़े भाई अखबार भाई और मेरा नाम जी। मोहम्मद कासिम। तो पहले तो उन्होंने कहा ठीक है करते हैं, मुझे इस तरह काफ़ी रुलाते रहे, इस तरह टाइम गुजरता रहा। लेकिन अब मैं अपनी माशी सूरत से बहुत तंग था, जी। उस तंगी की वजह से मैंने अदालत में आना चाहा। तो उन्होंने अब तकसीम जो की है वो बहुत गलत है, मेरे लिए तकलीफ़ दे है। तो उसमें ये कि मरबा जो हमारा गांव में है उसमें तो उन्होंने मुझे 1 इंच भी जो ज़मीन का टुकड़ा नहीं दिया, बिल्कुल नहीं दिया। अब बात आ गई प्लाटों की, वो 4 जो प्लाट मैंने आपको बताए उनमें से 1 मुझे दिया हुआ है, जबकि वो 3 उनके पास है, 1 में वो रहते हैं, 2 का वो रेंट खा रहे हैं खुद। अच्छा, ठीक है जी। हमें उसमें से मुझे उसमें से उन्होंने कुछ नहीं दिया। मेरे पास 1 ही है जिसमें अपने मैं बच्चों के साथ रहता हूँ। अब दुकानों का मामला है तो दुकानें जो हैं वो इसी तरह 1 मुझे दी है, बाकी जो 4 हैं उनके पास हैं। तो 1 पे वो काम कर रहे हैं खुद, 3 उन्होंने रेंट पे दी हुई है, वो सारा रेंट खुद खाते हैं। तो मुझे जी बहुत सारे मसाइल हैं, मुआशी सूरत हाल। अब मैं अपने भाई से क्या कहूँ, उनको मैंने बहुत मिन्नत की है, बहुत समझाया, लेकिन वो किसी बात पे आते ही नहीं है, कोई बात सुनते ही नहीं है। वो कहते हैं जी मैंने कुछ देना ही नहीं है आपका। तो मेरी आपसे ये अपील है कि ये मेरा मसला हल करवाएं। कासिम साहब इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि आपका मसला हल कराएं। इनके ज़ीशान साहब जो भाई हैं उनको अदालत में तलब किया जाए। जनाब वाला ये हैं इनके बड़े भाई अनवार साहब, जो कि इनकी जायदाद गस्ब करके बैठे हुए हैं। जो इनके छोटे भाई हैं काफ़ी गरीब हैं, तो उनका हिस्सा इन्होंने खा लिया, जो कि मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक ना होने के बराबर उनको दिया जी, जैसा उन्होंने बताया। अब ये आपके सामने मौजूद हैं जी, तो इनसे आप पूछ सकते हैं क्या मामला है। जी ज़रूर जी। तो जनाब अनवार साहब क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? भजन आपके भाई कासिम साहब इस टाइम अदालत में आए और इन्होंने आके कुछ हमें बातें बताई हैं, उसकी आपसे सिर्फ कंफर्मेशन चाहिए। क्या ऐसा वाक़ता है कि आपके वालिद की कोई जायदाद थी, कोई ज़मीन थी, कोई मुरब्बा था और इसी तरह कोई 4 के करीब प्लाट थे और इसी तरह कुछ दुकानें थी? उनमें से कासिम साहब का कहना ये है कि तकरीबन चीज़ों पर आप काबिज़ हैं। हालांकि वालिद साहब की जो विरासत है उसमें से अगर आप 2 भाई हैं जैसे इन्होंने बताया, तो दोनों भाइयों में उसूली तौर पे जायदाद तो बिल्कुल बराबर से तकसीम होनी चाहिए थी, लेकिन वो कहते हैं कि आपने बड़े होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए तकरीबन चीज़ें आपने अपने अंडर कंट्रोल ले ली, और भाई छोटा भाई वो कहता है कि मेरे पास इस वक्त कुछ भी नहीं है। इसमें कितनी सदाकत है? जज साहब, जैसे कि मेरे छोटे भाई कासिम ने जो बात कही है, जायदाद के हवाले से सारी बातें सही हैं कि इतनी जायदाद मेरे वालिद साहब की थी, हमारे वालिद साहब की, लेकिन ये बनी किस तरह? जी, जब ये बहुत छोटे थे, जब ये सही तरह अपनी चड्डी भी पहन नहीं सकते थे, तो मैंने स्कूल छोड़ के अपने वालिद साहब के साथ खेती बाड़ी करी। दिन को दिन नहीं देखा, रात को रात नहीं किया। जज साहब, इनको तालीम हासिल करवाने के चक्कर में मैंने अपनी तालीम छोड़ दी। सही है, क्यों? क्योंकि वालिद साहब उम्र के उस हिस्से में थे कि वो काम नहीं कर पा रहे थे जिस तरह उनको करना चाहिए था। जाहिर सा हम 2 भाई थे और वालदा थी और वालिद साहब थे और लोगों को कुछ कर्जा भी था, तो हम दिन रात मेहनत करते थे वालिद साहब के साथ में। सही है ना? और अब ये उन्हीं में जाहिर से आता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारा हाथ पकड़ा, उससे हमने अपनी जायदादें बनाई। लेकिन जिस जायदाद का जिक्र इन्होंने करा है वो जायदाद उस दौरान नहीं थी। साहब ये कह रहे हैं मैंने भी वालिद साहब से जो है मेहनत करवाई है, तो पूछे ये बड़े तो थे, इनकी बड़ी उम्र थी, तो ये क्या करते उस वक्त? इनको क्या करना चाहिए था? क्या करना चाहिए था? हम छोटे थे तो इनको क्या करना चाहिए था? लाज़मी बात है, एक बड़े भाई को शफकत का मामला करना चाहिए। इसमें तो शफकत करते हैं, तो ये बड़े भाई थे तो इनको शफकत करनी चाहिए थी ना हमें, लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं है जो इन्होंने। मेरा ख्याल है अभी इनकी पूरी बात होने दें। जज साहब, इन्होंने अब ये शफकत का बात तो कर दी। अब जो इनके चक्कर में मैं जाहिल का जाहिल रह गया, अंगूठा छाप रह गया, इनको पढ़ाकर इस काबिल कर दिया कि आज ये मुझे अदालत में खींच के लेकर आ गए, तो मेरा जो पीछे का वो मेरा मुस्तकबिल है वो कहाँ है? अब ये तो बताएं ना। जनाब आला, ये जाहिल और खुद को अंगूठा छाप कह रहे हैं, तो आप समझते हैं कि जाहिल और अंगूठा छाप इतना होशियार हो सकता है कि वो इतनी जायदाद खा के तो आप पड़ जाते तो फिर क्या करते? तो वकील साहब, जब हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं सर्दियों में, जब उन सर्दियों में जिन सर्दियों में आप कंबल के अंदर घुसे हुए होते हैं ना, तो हम पानी लगा रहे होते थे जमीनों को। जब आप पानी पीते वक्त भी 10 बार सोचते हैं
آپ میری بات سنیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں جاہل ہوں, انگوٹھا چھاپ ہوں, آپ پڑھے لکھ کے پھر کیا کرتے ہو اس شخص کے ساتھ جب بغیر پڑھے لکھے آپ نے بھائی بغیر پڑھے لکھے یہ جو جتنی جائیداد والد صاحب کے ساتھ بنائی ہے اس میں میرا بھی حصہ ہے. نہیں, آپ کا ادھر میری بات سنیں, آپ کا حصہ ہے, لیکن کیا سارا حصہ آپ کا ہے؟ بھائی کا کچھ نہیں ہے؟ سارا نہیں, لیکن جو والد ان کا جو دعویٰ ہے وہ تو یہی ہے نا کہ تقریباً آپ لے گئے, ان کو تو کچھ بھی نہیں ملا. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جو میں نے دن رات اپنا آپ کو ختم کر کے والد صاحب کے ساتھ جو میں نے مل کے جائیداد بنائی تھی, صحیح ہے نا, جائیداد کسی کے نام نہیں تھی, جیسا والد صاحب کے نام تھی, اس کے بعد کسی کے نام اسی بات کا تو ناجائز فائدہ اٹھایا نا, جب نام نہیں تھی تو یہ اب ہمیں جو ہے اپنے ساتھ نہیں لگا رہے, ہمیں میرا حصہ دے نہیں رہے, بالکل نہیں دے رہے, ہمیں پوچھتے نہیں. یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا, ہمیں یہ پوچھتے نہیں ہیں بالکل, یہ بڑا ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ بات سخت خطرناک ہے, یہ بات سخت خطرناک ہے. جس صاحب, جب میں نے اپنی جوانی اور اپنا لڑکپن کما کے زیرو ہو گیا میں, صحیح ہے نا, تو جب ان کو خیال نہیں آیا, اس کمائی کے اندر جو آپ نے والد صاحب کے ساتھ مل کے کی, ان کا کوئی ہاتھ نہیں تھا؟ آپ نے والد صاحب کے ساتھ مل کے کوئی محنت نہیں کی؟ دیکھیں نا جیسا, جب میری عمر کام کرنے کی ہوئی تو ہم نے اپنے والد صاحب کے ساتھ کام کیا ہے, لیکن ہم ان کی شروع سے عزت کرتے آ رہے ہیں, اور اسی عزت کے بنا پر ان کو پگڑی پہنائی کہ یہ بڑے بھائی ہیں. لیکن حالات جیسے جیسے گزرتے یہ انہوں نے اپنی تنگ نظری ہمیں دکھانے شروع کی ہے. تو اس کے بعد جو ان کا ابر یہ کہتے ہیں جی میرے پاس ختم ہو گئے معاملات, میں معاشی طور پہ گر گیا. کیسے گر سکتے ہیں جبکہ جائیداد ساری ان کے پاس ہے, جبکہ دکانوں کے رینٹ, مکانوں کے رینٹ وہ کون کھاتا ہے, یہ آپ پوچھیں نا ان سے. جی, جیسا یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں, اور محنت اگر آپ نے کی ہے تو والد صاحب انہوں نے بھی والد صاحب کے ساتھ محنت کی, آپ نے اپنی عمر میں کی, انہوں نے اپنی عمر میں آ کے کی, تو ان تمام چیزوں کے حقدار آپ کیسے بن گئے, یہ کیوں نہیں بنے؟ انہوں نے جیسا جب والد صاحب کے ساتھ کام کیا تو اس سے والد صاحب کے انتقال ہونے سے 1 سال پہلے سے کام کیا انہوں نے, ان کے بعد انتقال ہو گیا. اگر میں بڑے بھائی کی جگہ اگر میں بڑا بھائی ہوتا تو کیا میں نہ کام کرتا؟ اگر انہوں نے کام کیا تو کیا احسان کیا, یہ بڑے بھائی ہیں, ہم نے ان کو پگڑی بھی پہنائی نا اسی لیے کہ یہ بڑے بھائی. اگر میں ان کی جگہ ہوتا تو کیا وہ کام میں نہیں کرتا؟ اب یہ مجھے کام نہ کرنے کے تانے دے رہے ہیں. ہم نے جب ہوش سنبھالا ہے تو ہم نے کام کیا ہے. کیا ان کے بچے ایسا نہیں کریں گے ان کے ساتھ؟ جب بڑا بچہ ہوگا وہ ان کے ساتھ ایسا نہیں کرے گا, یا ہمارے بچے ہمارے ساتھ ایسا نہیں کریں گے؟ تو اس ساری باتوں کی بنا پر یہ کیسے میری جائیداد کو ہڑپ سکتے ہیں؟ جی بالکل, یہ سوال بنتا ہے. قاسم صاحب, آپ کو انشاءاللہ آپ کا حق ملے گا, لیکن میں آپ سے ایک ویریفیکیشن کرنا چاہتا ہوں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی لین دین کا تنازع ہوگا آپ کا آپس میں, کچھ پیسے آپ نے ان کے دینے ہوں تو اس کی ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے آپ کے پاس پراپرٹی یا جو بھی آپ کا حصہ ہے اس کی وجہ سے کم آیا. یہ ویریفیکیشن کر رہا ہوں کہ آخر میں جا کے یہ نہ پتہ چلے کہ آپ نے پیسے دینے تھے تو بڑے بھائی نے اس کی مد میں پراپرٹی رکھ لی اور باقی جو بچا وہ آپ کو دے دیا. وکیل صاحب صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بات یہ ہے کہ یہ بڑے بھائی تھے, گھر کے معاشی معاملات جب یہ چلاتے تو میں نے ان سے کبھی پوچھا ہی نہیں. میرا اعتماد ان پہ اتنا تھا, اس شخص پہ, میں مجبور ہو گیا ہوں, مطلب چھوٹا ہو کے ان سے مطلب بات کروں. میں نے اتنا اعتماد دیا, اس بندے نے پوچھا تک نہیں, تو میرا لین دین تو بنتا ہی نہیں ہے. جو میں محنت کرتا تھا ان کو ہی لا کے دیتا تھا. سارے معاملات جب ان کے ہاتھ میں تھے تو میں ان کو کیسے کچھ دے سکتا ہوں؟ نہ میں نے ان کا کچھ دینا ہے, نہ میں نے ان سے کبھی علیحدہ سے لیے کہ مجھے 1,00,000 2,00,000 چاہیے, یا اس طرح کا کوئی تو معاملہ ہوا نہیں ہے نا. ٹھیک ہے, مطلب سارے معاملات یہی دیکھتے تھے. اگر ہاں جی, یہی دیکھتے تھے یہ معاملات. اور یہ جب سے یہ کچھ عرصہ ہو گیا یہ زیادتیاں کرتے آ رہے ہیں ہمارے ساتھ. ان کو بالکل شرم حیا آتی نہیں ہے. چھوٹا بھائی ہے, میں شفقت کا کوئی ہاتھ رکھوں, انہوں نے مجبور کر دیا مجھے عدالت آنے پہ. یہ بالکل نہیں سوچتے. صاحب ابھی آپ نے لہجہ دیکھا, بے شرم ہیں. اب جتنی میں نے محنت کری والد کی جائیداد بنانے کے لیے اور اس کو تعلیم حاصل کروانے کے لیے, میں نے اپنے آپ کو فنا کر دیا, صحیح ہے, جاہل کا جاہل رہ گیا. اور اب مجھے اس کا یہ صلہ مل رہا ہے کہ میرا چھوٹا بھائی مجھے بے شرم بولے گا. جج صاحب, ان کو ایک بات پہ غصہ آیا ہے, سوچیں یہ میرے ساتھ کیا کرتا ہے. میں نے صرف ان کو بے شرم ہی کہا ہے نا. یہ آ کے میرے کبھی حالات تو دیکھیں میرا چولہا چل رہا ہے یا نہیں چل رہا. کیا انہوں نے جو مجھے جائیداد دی ہے اس پہ میں صرف رہ رہا ہوں یا اس سے مجھے کوئی فائدہ بھی حاصل ہو رہا ہے؟ جو انہوں نے رکھی ہوئی ہے وہ تو, یہ تو خوشحال ہے, ان کو کوئی فکر ہی نہیں ہے. اب ان کو میں بے شرم بھی نہ بولوں, کیا کہوں ان کو پھر؟
یہ بالکل بے شرم بھی ہے، بھائی بے شرم کس بات کی؟ آپ کو اس مقام تک پہنچاتے میں زیرو ہو گیا. آپ بالکل زیرو نہیں ہوئے. کیوں؟ آپ مجھے بتائیں، آپ اپنا گھر دیکھیں، میرا دیکھیں، نہیں تو وکیل صاحب جا کے تو دیکھیں. بھائی آپ پڑھے لکھے ہو نا، آپ کو تو کہیں نوکری بھی مل جائے گی. میں جاہل انگوٹھا چھاپ، میرے کو کون نوکری دے گا؟ آپ بالکل جاہل نہیں ہیں. آپ کو سب پتہ ہے کیا کرنا ہے، کیسے چھوٹے بھائی کو ذلیل کرنا ہے، اور آپ کر رہے ہیں. آپ جہاں دل کرتے ہیں ہمیں ذلیل کرتے ہیں. اس جائیداد کے چکر میں اگر یہ جائیداد نہ ہوتی تو مجھے کمپنی میں نوکری مل جائے گی. میرے پاس کوئی ڈگری ہے، آپ کے پاس ڈگری ہولڈر ہیں. آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کی معاش اتنی اچھی ہے اس جائیداد کی وجہ سے. ضرورت ہی نہیں ہے تو میں کٹورا لے کر روڈ پر بیٹھ جاؤں، بھیک مانگوں؟ میں نے اپنی جوانی میں، جب میں 15 سال کا تھا، جب سے اپنے باپ کے ساتھ کام کر رہا تھا، تو میں اور آج میری عمر 45 سال ہے. آپ یہ بول ہی نہیں سکتے. آپ نے کام چھوڑ بھی تو دیا تھا نا، بعد میں کون کرتا رہا اپنے والد صاحب؟ آپ 1 سال آپ نے کام کرا ہے، 1 سال بس. اس 1 سال میں آپ نہیں بیٹھے میرے سر پہ. اس سے جو پہلی ساری جائیداد ہے وہ میں نے اپنے باپ کے ساتھ بنائی ہے. اگر آپ اونچا بول کے مجھ سے میری جائیداد حصہ نہیں دیں گے، یہ تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہے. بات وہ کرنے والی ہے. آپ بات اس جائیداد میں میرا حصہ ہے. کیسے حصہ ہے آپ مجھے بتائیں، میں کدھر جاؤں پھر؟ میں آپ کا بھائی نہیں ہوں چھوٹا؟ مجھے آپ میرا پچھلا جو دور گزر گیا انگوٹھا چھاپ میں رہ گیا، مجھے وہ دے دیں اور جائیداد لے لیں. آپ اتنا عرصے سے کھا رہے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب انوار صاحب. جناب اعلیٰ، آپ یہ دیکھیں کہ یہ اپنے منہ سے خود قبول کر چکے ہیں کٹہرے میں کھڑے ہو کر کہ جائیداد انہوں نے ہڑپ کی ہے. یہ قبول رہے ہیں کہ میں نے اس لیے یہ ہڑپ کی کہ میں جاہل رہ گیا، مجھے کہیں نوکری نہیں ملے گی، تو اس لیے میں نے جائیداد زیادہ رکھ لی، اس میں حصہ زیادہ رکھ لیا. اپنے بھائی کو پڑھا دیا قاسم صاحب کو، تو اس لیے میں نے ان کو کم حصہ دیا کہ وہ کہیں نوکری کر سکیں. جی تو یہ تو قبول چکے ہیں سر، کیس تو یہاں ختم ہو گیا. جی بالکل درست فرما رہے ہیں مسٹر ذیشان. میرا خیال ہے آپ نے اپنے پیشے کے ساتھ بڑی وفا کی ہے. بہت خوب پوائنٹ آپ نے نکالا. یہ میں خود سن رہا تھا جس وقت انوار صاحب یہ فرما رہے تھے کہ میں انگوٹھا چھاپ رہ گیا اس لیے ساری جائیداد میری ہو گئی، اور اس بندے کو، اپنے چھوٹے بھائی کو، چونکہ انہوں نے پڑھا لکھا دیا، اب یہ نوکری کرے کہیں پر 10,000 کی، 20,000 کی، 50,000 روپے کی، اور کروڑوں روپے کی پراپرٹی کا یہ شخص وارث بننا چاہتا ہے صرف اس وجہ سے کہ اس کو پڑھا دیا، انگوٹھا چھاپ نکلا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے مسٹر انوار. یہ بات آپ خود ایڈمٹ کر چکے عدالت کے اندر کہ ساری پراپرٹی آپ نے والد صاحب کی، جو آپ دونوں کا حق تھا، آپ کھا چکے ہیں. اب اس سے آپ کیسے منکر ہو سکتے ہیں؟ جج صاحب، اس جائیداد میں میرا بھی تو حصہ ہے نا، علیحدہ سے جو میں نے اپنی زندگی آپ کا علیحدہ سے کون سا حصہ ہے؟ جو میں نے 15 سال سے میں اپنے والد صاحب کے ساتھ محنت کر رہا تھا. آپ اپنے والد صاحب کے ساتھ مل کے محنت اس پراپرٹی پر، اس کاروبار کے اوپر کر رہے تھے جو آپ کی وراثت میں دونوں کے شامل ہے. آپ کے بھائی نے بھی محنت کی، جتنا حصہ اس کا تھا، جتنا وقت جس میں وہ مدت کے اندر بڑا ہوا، اس مدت میں اس نے بھی اس میں کام کیا. والد صاحب کے ساتھ مل کے کام کرنا، میری اولاد ہے، میرے ساتھ مل کے کام کرے گی، پراپرٹی کے اندر، وراثت کے اندر سارے شریک ہوں گے. یہ اب کون سا لا لے کر آ گئے کہ اگر آپ نے والد صاحب کے ساتھ مل کے زیادہ کام کیا انہی کی پراپرٹی کے اندر، کس کے نام ہے والد کی پراپرٹی؟ والد صاحب کے نام. آپ کے نام تو نہیں ہے؟ جو کچھ، جو مربع ہے، جو زمینیں ہیں، جو پراپرٹی ہے، جو پلاٹ ہے، وہ سب ان کے نام ہے یا والد صاحب کے نام ہے؟ جب والد صاحب کے نام ہے تو ساری چیزیں آپ نے اپنی طرف کیسے کر لی صرف اس بنیاد کے اوپر کہ آپ انگوٹھا چھاپ اور یہ پڑھا لکھا؟ یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ کس طریقے کے اوپر آپ عمل کر رہے ہیں؟ لیکن جج صاحب، اس پراپرٹی میں بنانے میں علیحدہ سے میری بھی تو جان ماری ہوئی ہے نا. آپ کی جان ماری ہوئی ہے تو اس جان ماری کا آپ یہ صلہ لیں گے کہ سارا ہڑپ جائیں گے؟ یہ کون سا طریقہ آپ لے کر آ رہے ہیں؟ جج صاحب، یہی صحیح فیصلہ ہے، کیونکہ والد کی جائیداد کو زیادہ بنانے میں میرا حق ہے، کیونکہ میں نے اپنی جوانی بھی برباد کر دی، اپنا لڑکپن بھی برباد کر دیا. میں اپنی جائیداد ایسے جانے نہیں دوں گا. اچھا، یہ کیسے نہیں جانے دیں گے؟ میرا بھی تو اس پہ پورا حق ہے نا. آپ ادھر آ کے کیوں پورا حق جتلا رہے ہو؟ آپ بالکل بھی شرم نہیں کر رہے. آپ کو تھوڑا شرم کس بات کی؟ شرم کرو یار. آپ ایک ہی بات کر رہے ہو. آپ ایک ہی بات کرنی چاہیے. بڑے بھائی کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا لا کر. آپ نے مجبور کر دیا نا. آپ نے مجھے مجبور کر دیا. آپ نے مجبور کیا مجھے. مجبور کیا؟ آپ کی ساری خواہشیں پوری نہیں کری. نہیں کری. کیوں؟ آپ بتائیں کون سی خواہش پوری کی ہے؟ لے کر جاتے تھے کون سی خواہش؟ کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں. وہ تو بابا کا پیسہ تھا نا. وہ تو ہمارے باپ کا پیسہ تھا. آپ محنت کرتے تھے. میرے سے کیوں مانگتے تھے پھر؟ جب خیال نہیں آیا، جب بڑا بھائی تھا. جب ہمارے باپ نے آپ کو دیا تھا، میں نے آپ سے ہی مانگنا تھا نا. تو کسی اور کے باپ سے تھوڑی مانگنا تھا جا کے. نہیں، اب تمہیں یہ خیال آ رہا ہے کچھ شرم و حیا ہوتی ہے کچھ؟ بڑے بھائی کو لا کر کھڑا کر دیا. آپ نے مجبور کر دیا. میں نے کہاں سے مجبور کر دیا؟ مجبوری کی ہے مجھے. اور کیا کیا آپ نے؟ میں کیا کرتا بتاؤ؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے ہمارے گھر کی طرف کہ آپ کا چھوٹا بھائی ہوں، آپ کا چولہا چل رہا ہے نہیں چل رہا؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے؟
تو تم نے اگر بتایا کہ بھائی کوئی مسئلہ ہے میں گھر پر ہوتا کب ہوں؟ میں اپنی غربت آ کے کیسے بتاؤں آپ کو؟ آپ کو دیکھنا چاہیے نا، آپ کس لیے آپ نے پگڑی پہنی تھی؟ آپ بڑے ہیں نا، آپ دیکھیں آ کے. میں دیکھوں جائے جا صاحب کے، ان میرے کا اپنے گھر کے الٹا یہ پنگے شرمسار نہیں ہیں. ہونے کی بجائے چھوٹے بھائی پہ چڑھائی کر رہے ہیں. یہ کہنے کی بجائے کہ میں غلطی پہ ہوں، میں اصرار کرتا ہوں، میں بھائی کا خیال رکھوں گا. یہ بالکل نہیں شرم، بالکل ان کو شرم حیا نہیں ہے. نہیں شرم کی چیز کی، اگر مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ بڑے ہو کر آپ یہ کہہ رہے ہیں مجھے عدالت میں لا دیا تو بتائیں میں مجبور ہو کر کیا کروں؟ بتائیں، آپ بتائیں میں کیا کرتا؟ عدالت کے پاس نہ جاؤں تو کہاں جاؤں؟ میرے پاس یہی مدعا ہے نا، میں عدالت کے پاس آؤں. تیری اسی حرکتوں کی وجہ سے نا میں تیرا چہرہ بھی دیکھنا نہیں پسند کرتا، اور آئندہ میرے نا کاروبار کے ارد گرد بھی نظر نہیں آئی ہو. جیسا ان کا یہ رویہ کہ میں تیرا چہرہ بھی نہیں دیکھنا چاہتا، بتائیں اس نے مجھے مجبور اتنا کیا، میں بھی نہیں دیکھنا چاہتا. میں ان کے ساتھ کوئی تعلق بھی نہیں رکھنا چاہتا. میں بھی نہیں رکھنا چاہتا بھائی. کے بعد میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میری قطع تلقی ہے. بس آپ سے اپیل یہ ہے کہ جو میرا حق بنتا ہے، ان کا جو بنتا ہے ان کو دے، جو میرا بنتا ہے وہ مجھے لے. تو بھائی میں اپنا حق کیسے چھوڑ دوں گا آپ پر؟ بالکل قاسم صاحب، فیصلہ انشاءاللہ ضرور ہوگا، اور یقینی طور پہ فیصلہ کتاب و سنت کے مطابق ہوگا. ذیشان صاحب، پچھلے کئی آپ نے دیکھا پیشیوں کے اندر مختلف کیسز ہماری عدالت کے اندر آئے، اور کبھی بھی میں نے اپنی عدالت کے اندر اس طرح کا بحث و مباحثہ نہیں دیکھا، اور نہ میں اس بحث و مباحثے کو پسند کرتا ہوں، نہ کرنے دیتا ہوں. لیکن میں نے کہا چلیں دونوں بول لیں گے، دونوں آپس کے اندر اپنے دل کی بات نکال لیں گے. میں نے پورا ان دونوں کو موقع دیا، لیکن اس موقع کے دینے کی وجہ سے میں نے تو دیکھا یہ آپس میں لڑ گئے. آپس کے اندر آپ دونوں جائیداد کی وجہ سے قطع تعلقی کے اوپر آ گئے. ایک دوسرے کو کہہ دیا کہ آج کے بعد ہمارے تیرا واسطہ نہیں. یار یہ کوئی ایسا رشتہ ہے جو ٹوٹ جائے؟ یہ کتنی عجیب سی بات ہے. قاسم صاحب آپ بھی سنیے، انوار صاحب آپ بھی سنیے، یہ زندگی ختم ہو جائے گی. جس زمین کی خاطر آج آپ جھگڑا کر رہے ہو، جس زمین کی خاطر آج آپ ناحق قبضہ کر رہے ہو، یہ زمین کا ٹکڑا آپ کو نہیں ملے گا، بلکہ آپ خود اس زمین کے اندر چلے جاؤ گے. وہ دن آئے گا. آپ کے والد صاحب جو اتنا کچھ چھوڑ کر گئے، جس زمین کے اوپر آج آپ کے درمیان جھگڑا ہے، کیا وہ زمین والد صاحب ساتھ لے کر گئے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، لے کر گئے؟ نہیں لے کر گئے، بلکہ اسی زمین کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے کے اندر والد صاحب چلے گئے. ایک دن انوار تم نے بھی اس زمین کے اندر چلے جانا ہے. آج نا انصافی کرو گے، کل قیامت کے دن اللہ کے یہاں جواب دو گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک بالش زمین کے اوپر قبضہ کیا، تم تو مربے کے مربے کھا گئے. اس بچے کے پوری زمین تم کھا چکے. پلاٹوں کے اندر تم نے 3 پلاٹ پہ قبضہ، 1 اس کو دیا. 5 دکانوں میں تھے، 4 پہ قبضہ، 1 اس کو دیا. اور ریزن اس کا تم نے یہ پیش کیا کہ میں چونکہ جاہل رہ گیا، میں نوکری کر نہیں سکتا، لہٰذا میں اس زمین کے ذریعے اس اپنی جو وراثت ہے سب میری طرف، اور یہ بیچارہ جائے پڑھ لکھنے کے بعد نوکری کرے. یہ کون سا انصاف، کون سا قانون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے بالش زمین کے اوپر کسی کے ناحق قبضہ کیا تو کل قیامت کے دن 7 زمینوں جتنی جو ہے نا اس کے گلے کے اندر پھندا ڈالا جائے گا. یعنی آپ اتنے بڑے اللہ کے عذاب کو مول لینے کو تیار ہیں صرف اس دنیا کی خاطر. یہ دنیا ختم ہو جائے گی. فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل. انوار صاحب، آخرت کے مقابلے میں دنیا بہت تھوڑی سی ہے. آج جس زمین کے اوپر تم ناحق قبضہ کر کے بیٹھے ہو، کل یہی زمین جو ہے تمہارے گلے کا توق بن جائے گی. اس وقت تم کیا کرو گے؟ آج کیا عمر ہے تمہاری؟ کس عمر کو پہنچ چکے ہو؟ 45 سال. اپنی زندگی کی 45 بہریں تم گزار چکی ہو، اور اس کے بعد اوسطاً اگر عمر کی بات کی جائے 60 سال. یعنی 15 سال کی بھی اگر میں بات کروں، 15 سال مزید تمہاری زندگی باقی ہے. اگر ایوریج لائف کے اوپر بات کروں، نہ کچھ نہیں معلوم ابھی زندگی ختم ہو جائے. اس مختصر سی اور بے وفا زندگی کی خیالی تم اللہ رب العالمین کو ناراض کر رہے ہو، اپنے بھائی کا حق کھا رہے ہو. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ تم اپنی اصلاح کرو. دیکھو یہ دنیا ختم ہو جائے گی، تمہارا باپ چلا گیا، تم بھی چلے جاؤ گے، میں بھی چلا جاؤں گا. یہ جتنے ہم عدالت کے اندر لوگ موجود ہیں سب ختم ہو جائیں گے، سب اسی مٹی کے اندر، اسی زمین کے اندر دفن ہو جائیں گے جس زمین کی خاطر آج تم اللہ کو ناراض کر رہے ہو، اپنی آپس میں قطع تعلقی کر رہے ہو، ایک دوسرے سے رشتہ داری ختم کرنے پر تیار ہو. آپ بھی اس بات کو ذرا غور کیجئے قاسم صاحب، سجائے کہ مجھے آپ حق کے اوپر لگے. آپ کا مطالبہ درست تھا کہ آپ کی زمین انہوں نے قبضہ کی، جو کہ انہوں نے خود قبول کر لی کہ میں چونکہ ان پڑھ تھا لہٰذا میں نے زمین کا زیادہ حصہ اپنے حصے میں لے لیا اور آپ کو کم دیا چونکہ آپ پڑھے لکھے تھے. یعنی یہ بھی کتنی عجیب سی بات ہے. خود سے فیصلہ کر لیا، نہ شریعت کو دیکھا، نہ اسلام کو دیکھا، نہ قانون کو دیکھا، خود سے منصف بن کے بیٹھ کے کہ میں جاہل رہ گیا تو میرے حصے میں زیادہ زمین آنی چاہیے. اور دونوں نے اس مسئلے کے اوپر آپس میں ایک دوسرے سے خونی رشتہ ہونے کے باوجود تمام کی تمام حدوں کو پار کر دیا. شرم کا بہت بڑا مقام ہے. میرا خیال ہے آپ دونوں اپنی اصلاح کریں اور اس زمین کے تنازع کو آج ختم کر دیں، اس بات کو سوچتے ہوئے کہ سب کچھ اللہ رب العالمین کا دیا ہوا ہے، اللہ رب العالمین کی تقسیم کے اوپر ہمیں راضی ہونا چاہیے. باپ کی وراثت آپ دونوں کے اندر بالکل برابری سے تقسیم ہوگی.
ذیشان صاحب इनके तमाम कागजात को हासिल कीजिए और उसको जो कानूनी तरीक़ा है उसके लिहाज से और जो शरई तरीक़ा है उसके लिहाज से विरासत की तकसीम कराइए। ये कोई कानून नहीं है जो ये खुद से बना बैठे हैं कि मैं अनपढ़ रह गया तो सारी ज़मीन मेरी और ये पढ़ा लिखा है तो सारी ज़मीन इसकी, कोई हिस्सा नहीं है, ये कोई कानून नहीं है। लिहाजा दूसरी चीज़, जिस ज़मीन के टुकड़ों की वजह से आप दोनों ने अभी क़ता ताल्लुक़े की, आप दोनों को चाहिए कि इस मसले में अपनी इस्लाह करें। आप दोनों क़ता ताल्लुक़ की हरगिज़ ना करें। हमें जन्नत चाहिए, हमें जन्नत का टुकड़ा चाहिए कासिम साहब, हमें दुनिया की ज़मीनें नहीं चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला यदखुल जन्नतुल क़ातिल, जिसने क़ता ताल्लुक़े की, आपस में रिश्तेदारियों को तोड़ा, ज़मीनों की वजह, जायदाद की वजह, दरहम और दिनार की वजह, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। ये दुनिया की ज़मीनें बहुत छोटी हैं यार, ये ख़त्म हो जाएगी दुनिया, आखिरत हमेशा की है, आखिरत कभी ख़त्म नहीं होगी। लिहाजा मेरा मशवरा ये है, इस दुनिया की ज़मीन के लिए नहीं, आखिरत की दौड़ के लिए भागे, जन्नतों के हुसूल के लिए भागे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप दोनों अपनी जो दुनिया है, अपनी जो ज़िंदगी है, वो बिल्कुल शरीयत के उसूलों के मुताबिक गुजारेंगे और वो कवानीन जो अल्लाह के बताए हुए हैं उसके मुताबिक विरासत को तकसीम करेंगे और बिल्कुल भी रिश्तेदारी को ना तोड़ें। हज़ारों रुपए, लाखों करोड़ों रुपए, कई मुरब्बा ज़मीन कुर्बान कर दीजिए एक रिश्ते को निभाने के लिए। अपनी बिरादरी, अपना रिश्ता, अपनी अखुवत, अपनी भाईचारगी, इसको बिल्कुल ख़त्म ना कीजिए, क्योंकि अगर आपने रिश्तेदारी ख़त्म की, आपने ताल्लुक़ को तोड़ा, तो नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मैंने आपको सुना दिया कि वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जो रिश्तेदारियों को तोड़ता है, जो क़ता ताल्लुक़ ही करता है। तो आप दोनों एक दूसरे से बगलगीर हों, एक दूसरे की मोहब्बत। आप छोटे भाई हैं, बड़े भाई का अदब करें। आप बड़े भाई हैं तो छोटे भाई को आप प्यार मोहब्बत दीजिए, उसका हक़ दीजिए। आप इस बात का इकरार करें, इस बात का अदालत में वादा करें कि शरीयत के बताए हुए तकाज़ों के मुताबिक आप अपने बाप की विरासत को तकसीम करेंगे, अपने छोटे भाई को राज़ी करेंगे। जज साहब, मैं इस्लाम की अदालत का बहुत मशकूर हूँ, क्योंकि आज से पहले हमें पता ही नहीं था कि शरीयत क्या चीज़ है और दीन क्या चीज़ है। बस वही एक अपनी रूटीन वाली ज़िंदगी जी रहे थे, सुबह उठना और खेतों में जाना, जानवरों को चारा डाल दिया और घर आए, सो गए, ज़मीनों को पानी लगा लिया। अब जो आपने अभी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाई है, तो इससे आंखें खुल गई हैं, ज़मीर की आंखें भी खुल गई हैं कि मैं अपने भाई के साथ बहुत बड़ा गुनाह करने जा रहा था, जो शायद मैं सोच भी नहीं सकता था कि इसकी सज़ा क्या है। तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ और अपने भाई से भी, छोटा भाई है, मेरा खून है, तो मैं इससे भी माज़रत करता हूँ और जो इसकी जायदाद का हिस्सा है वो इसको ज़रूर मिलेगा, पूरा मिलेगा। ज़बरदस्त, बेहतरीन। और ये भाई है, मेरा छोटा भाई है। जज साहब, ये बड़े भाई ने शफ़क़त की है, मैं भी आपका मशकूर हूँ। आपने जो हदीस सुनाई है तो हमें ये कबूल है जो आपने किया। तो मैंने इनसे जो बदतमीज़ी की है पहले भी, मैं इनसे तहे दिल से माफ़ी मांगता हूँ। तो मैं चाहता हूँ ये मेरे बड़े भाई बन के रहें, हमारे सर पे पहले जैसा शफ़क़त वाला हाथ रखें और मेरा हक़ मुझे दे दें, जैसे कि ये कह रहे हैं कि मैं अपने भाई को अपना हक़ देंगे। तो मैं आपका भी मशकूर हूँ, इस अदालत का भी मशकूर। अनवर साहब, मुझे आपकी बातें और इसी तरीके से कासिम साहब आपकी बातें जो आप लोगों ने की बहुत अच्छी लगी। यकीनन यही फ़ैसला होना चाहिए था और यही इस बात का हक़ था कि आप अपने बेटे, अपने यार एक सेकंड, आप अपने छोटे भाई के साथ शफ़क़त का मामला करें और आप इसी तरह अपने बड़े भाई की पूरी इज़्ज़त करें और इसी अखुवत और मोहब्बत के साथ इंशाअल्लाह आपकी नस्लें चलेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी तरह प्यार और मोहब्बत आप दोनों के दरमियान कायम रहेगा। जज साहब, ये छोटा भाई है मेरा, कोई फिक्र वाली बात ही नहीं है, बिल्कुल वही मोहब्बत, वही, बस हम भटक गए थे। की अदालत, इस्लाम की अदालत, इस्लाम की अदालत, इस्लाम